یا عبالفت گویان پشت وزن قرار میگیره رو با صدای بلند میگه و منم سکوت میکنم. سوچیده رو بالای سر ببره. بله، حالا خندان هست، شادمان هست. بله، تماشاگران رو تشویق میکنم. 23 کیلو خوشحال و شادمان، تماشاگران ایران گویان خوشحال رو رضا بده دلاور کشور رو برو تشویق کرده. لگه اون ندوانو کے لیے بہت بڑا ایک ایرانی ویٹ لفٹر ہے، مسلسل 3 سال سے گولڈ میڈلسٹ بن رہا ہے. تو اس سے ایک امریکن انٹرویو لے رہا تھا، اس نے پوچھا اتنا وزن کیسے اٹھا لیتے جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، تم کئی مرتبہ رک جاتے ہو کئی مرتبہ وزن اٹھا لیتے ہو. کہا جب بھی میں کہتا ہوں نا یا ابل فاضل، کہا جب بھی میرے منہ سے نکلتا نا یا ابل فاضل تو مجھے یقین ہو جاتا ہے یہ میں وزن اٹھا لوں گا. کہا یہ کون ہے ابل فاضل؟ کہا عباس ابن علی. کہ جب بھی میں علی کے بیٹے کو پکارتا ہوں مجھے یقین ہوتا وزن اٹھا لوں گا. توجہ. کہ اور جب بھی میرے زبان سے پوری طرح سے یا ابل فضل نہ نکلے تو رک جاتا ہوں خود ہی. کہ جیسے زبان سے نکلتا یا ابل فضل، ابل فضل جیسے کہتا ہوں وزن اٹھا لیتا ہوں. کہ کوئی وزن اٹھانے میں کبھی دقت ہوتی ہے؟ کہ ایک وزن ہے، وہ جو صبح کے وقت آدھے کلو کا کمبل ہے نا، پتہ نہیں بات پہنچی نہیں. وہ صبح کے وقت جب میں اٹھتا ہوں نا فجر کے لیے، وہ جو آدھا کلو کا میرا کمبل ہے وہ نہیں اٹھتا میرے ہاتھوں سے. کہ پھر کیا کرتی ہوں؟ کہ اگر ذہن میں آ جائے ابو الفضل تو میں دوبارہ کہتا ہوں باب الحوائج. بھائی نوجوانوں کے لیے بہت بڑا پیغام ہے، نہ وہ عالم ہے نہ کوئی فاضل ہے، ایک ویٹ لفٹر ہے، پہلوان ہے، بہت بڑا پہلوان ہے، لیکن اس پہلوان نے اہل بیت کے پیغام کو سمجھ لیا. کہ وہ آدھے کلو کا کمبل اٹھانا سب سے مشکل کام ہے، کہ لیکن وہ بھی اہل بیت ہی کی مدد سے اٹھا. سے جانے کے رامی دین و شریعت پہ ویسے عمل کریں جیسے شریعت نے کہا، جیسے حبیب خدا نے کہا، جیسے علی مرتضی نے کہا. مجھ سے ہے دنیا وفاداری، حیران بھی مجھ سے ہے، حیران بھی مجھ سے ہے، اسلام کے پرچم کی یہ شان بھی مجھ سے گئے، میں باب ہوائج ہوں، بخشش کا سمندر ہوں. عباس علمدارم، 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 عباس علم